مجھے دھیاں مجھے ماما شاید دا بکڑا آدم ہے بانیاں رو ایدہ ایک پترا جدی لاشت گھوڑے بھج گئے جڑا حکر مار کے آدھے چاچا جل دیا میڈا پسلیاں ٹوٹ دیا وینی سید فقیر میرے پاس رکھی اسا اپنی ذاکر تے مطمئن میرے پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں چٹے سر لیا میرے ماما اے او کیسے میں جکو 13 سال بی بی ام فروا اپنے ہتھا نال کھانا چلی روکیا دی تو امیر دا امیر پتر بی بی آدی جے توری میں جینیا تکو اپنے ہتھا نال کر اپنے ہتھا نال جھوڑ بھائی بچنا جھولی دراز کر جی لاش تے گھوڑے بھج گئے حسین تو ٹیبا چھوٹے چھوٹے میدان چاہے اپنی دھی دے تاج ور قاسم دے ٹکڑی ڈٹھے نس آدھے اکبر مرا کے کی میں چونا چادر بچھائی اس چادر بچھا کے کمر تے ہاتھ رکھ کے رجوئے والے پرانا ذاکرہ گنری گنری بدھی گنری بدھ کے گنری بدھ کے اچھا ٹر پائے اما بھرجائی دے خیمے دے درتیاں کھڑے گنری چو بنا رکھی اس خالی آئے جڑے ویلے اندر آئے قاسم دی اما دی پی دی آواز اے بتول دا بچڑا میرے پوتر وفا نہیں کیتی آواز اے اما بھر جائی تیرے پوتر ایسی وفا کیتی ہے یہ جی کرنی بھی کئی نہیں بی بی آجے میرے پوتر دی لاش کیوں نہیں آدھا آواز اے اما بھر جائی تیرے پوتر دی لاش آمر دے لائے قابل نہیں برداشت نہ کر سکتے بی بی آجے میں کو تیری ماں دے سبق یاد ہوں میں صدقے تھی بابا میں کو تیری اما دے سبق یاد ہے بی بی آدھے برداشت کرے سا برداشت کرے سا چٹے سر اللہ مجھے ماما سیدہ تو نے پیو دی جاتے ہیں برداشت کرے سا کون برداشت کرے گھنہ حسین اوکھا تھی کے ولے وہ گنڑی چاہ کے ہاں نہ لائے ہاں نہ لائے جڑے ولے اندر داخلتا ہے ساڑے بزرگ ذاکر پرانے پرانے ذاکر پڑھ دے رہنے ہیں بی بی دی پی دی قاسم دی اما پچھے جناب فضا کلو اما فضا جی قاسم دی اما بی بی آدھی اما دیکھاں حسین وط خالی آندہ پہے آواز ہے یہ کوئی گنڈری چاہیے دے آواز ہے یہ اما میں کو نظر کچھ نہیں آدھا سوری حسین نیڑے لگیا اما اما وط خالی آدھا پائے بی بی آدھے کوئی گنڑی چاہیے ودے وہ گنڑی چاہ کے تڑا پی اما بھر جائی دے سامنے وان کھڑے آوازی ہاں پوتر دی لاش ہے بی بی آدھے مڈا پوتر تے 13 سال دہا سیادہ دے جڑا لدھے گھن آیا میرے پاسے میں گھن آیا جڑے ویلے آکھے یہ گن لیے لکی مولا دا ذاکر ہی یہ لاش ہے ہاں قاسم دی اما ہاں اما بھر جائی بی بی اوہ گن لی ہاں نہ لاکھے با
باندي باندي مدد کیتی مٹی تے بہ گئی زمین تے رکھی اس گنڈڑی گنڈ کھولی اس وچ ٹکڑے نظر آئیں ٹکڑے نظر آئیں اے ہن لفظ باب امیر سن شاہ دا والے استاد دا باب امیر سن شاہ میرے پاس دے کیو پڑھ دے رانے ہیں ٹکڑے کو دے کے وقت بی بی رونی نہیں حسین دی غربت تے پیس دی آدھی او اکبر مرائی ودے میں قاسم کروں ماں میں تے ہوں دی اممہ بھر جائی ہیں میں تے کو حوصلہ دے ماں میں تے میں روما تے دھی مر بیتے میں صدقے دی ماں میں قربان دی پاواں اکبر مرائی او اکبر مرائی وتے میں پتر کو رواں کیا بات ہے او درداں لے سنبھل کے بھائی سنبھل کے بھائی میں صدقے تھی پاواں آواز آئیے بی بی آدھی جڑا چا گھنا ہے او اکبر مرائی وتے میں پتر کو کیویں رواں میرے پاس رہ کے دعا کرو میرے ماما میں سید آ کے دعا چکر میں یہاں کی بھی بس حسن دی یتیمی پہ پڑھ دا ایدھے پاتر دی یتیم بی بی میرے آ کے دعا چکر میرے پاس نہیں کہے بی بی پتر کو رولی نہیں رولی نہیں لیکن میرے پاس بی بی پتر کو رولی نہیں رو کے آ دیے ایڈو پوتر دے ٹکڑے ڈٹے نے اڈو حسین دی غربت ڈٹی ہے اپنے آپ کو آ دیے جڑا چا کے نہ او تا اکبر مرائی ودے آواز اے او دے سامنے میں پوتر کو کیویں رو میرے پاس رکھے میرے پاس ترال تو رو کے آدھیے او تا اکبر مرائی ودے میں اُدھے سامنے پتر کو کیوے رو ماں بی بی پتر کو رونی نہیں رونی نہیں جڑے بلے نہیں رونی حسین دی پیے دی حسین دی پیے دی آواز یہ ماں بھر جائی پتر کو رون دی نہیں آواز یہ نام بطول دا بچڑا میرے تے منہ تلا منہ آواز ہے یہ اممہ حکم کر بی بی آدھی حسین اتنا کھڑ میں دعا میں دعا میں دعا حسین سامنے ان کڑے بی بی آدھی نراض نہ تھی میں زمان جائی مامی آواز ہے یہ بھر جائی پن دیئی بی بی آدھی کھڑ نا میں ڈرلے مٹی تے بائے حسین مٹی تے بائے گئے اے حسین ہے ادو اممہ بھر جائی بیٹی ہے آدھے ویچ ٹکڑن قاسم دے بی بی آدھے شبیر تیری منت کریں دیا میں تیری اممہ بھر جائیاں ذرا سار جھکا کر حسین سار جھکا کیتے بی بی پتر دے ٹکڑے چاوان شروع کر دیتے جیڑا ٹکڑے چاہیں دیے حسین دے سار تو بتے دیے آدھے لکھ قاسم ہوئے تیری جوتی تو صدقے کرے بی بی آدھے میڈی دعا انشاءاللہ ترے کو کچھ نہ دیوے آواز ہے یہ لکھ قاسم ہوئے تیری جوتی تو صدقے کر رہا بی بی آدھے میری دعا آئی شالہ تے کو کچھ نہ تھیوے میں نہ کرا شالہ تے کو کچھ نہ تھیوے اور مڑے پاترے کی سید فقیرہ بی بی دے درد گدا گرا اب نراز نہ تھیوے اور مڑے پاترے ٹیمیو کو جے زندگی دراز ہوئے اور جو ہے آلے مڑے پاترے کی آواز آئیے ذرا سار جھکا کر حسین سار جھکا کی دے بی بی پوتر دے ٹکڑے چاہ کے حسین دے سار تو بتا آواز آئیے لکھ کا سے مومن تری جوتی تو صدقے کر
میری دعائی شالہ تنوال کو کود لاتی میں او بطول دا بچنا میں صدقے تھی پوما اور میرے پاتر کی بیڑی کندھی لینا پرانا ذاکرہ بیڑی کندھی لاما کندھی لاما اچھا ہے حسین دی کوک نکتی جڑ والے حسین رنے وات بی بی رنی بلے پیو اکبر درونے وط بی بی رونے اور میرے پاس دیکھی اچھا نال بہ گئے تھوڑی دیر گزریے یا جناب فضا دیا کلائیے نوان دیا بطول جان ہٹ بنیو لا چھوڑو ٹکڑے چھوڑو آبازی اما سکو راج کے رو مرتا دے رو مرتا دے ایک گھوڑ دلا سے بی بی آدھے مجبوری ہے میں جو نہ دیکھو آوازی نوان دیاں بطول دیاں او دیکھو حسین دی دیاں دی پیئے بی بی دا برکہ زمین تواف حسین دی دی تور پیئے جیندہ نہ پیکا رائے نہ سابرہ رائے بی بی کنے میرے قریب آئیے قریب آئیے آواز آئیے پرانا گا کے رہا مطمئنہ آواز آئیے آواز آئیے ڈاڈی ڈاڈی یہ بھٹی صاحب دلے جائے ڈاڈی جی حسین دی دھی بی بی آدھیا ڈاڈی پوتری پوچھ دیئی یہ ٹکڑی دے نال مڈے بابا بیٹھے آواز آئیے ہاں کبرا بی بی آدھیا مڈے بابے دی ملت کر دھی پی آدھی ذرا پردہ کر ہائے ہمارا اللہ ذرا پردہ کر حسین پردہ کیتے بی بی جھک جلیے جھک دی جھک دی جھک دی ٹکڑے تے موہ بن رکھے تے روکے آ دیے تو امیر دا پتر امیر جو ہے تیکو ملن گریب دی تھی آئیے تو امیر دا پتر حوصلہ حوصلہ میں نوکر میں سب کے دیبا میں قربان تو امیر دا پتر امیر جو ہے آئیے ڈڈ مہدی والے ہاتھ قاسم اے چمن گریب دی تھی ہکا ستر میں نو کرا میں نے پاس رکھا بابا جی میں نے ایک جواب دے لے بڑا عزیز آدھے ہیں تے غریب دا حال ہے تے امیر کی نیان میں صدقے تھی پا میں نے پاس رہے کی نکی جوڑ بھائی پڑھ دیں دھائی بے سن میں نے پاس رہے کی جھولی دراز کرائے ٹکڑے نال ٹکڑے نال ٹکڑے نال ٹکڑے نال ٹکڑے نال ٹکڑے نال حسین دی دھی بہ گئیے ٹکڑے چین دیئے چم دیئے چین دیئے چم دیئے آواز آئیے آواز آئیے چاچے جایا تیڑے ٹکڑے چا دفن ہوا تیڑی سونی کبر بنا ہوا تیڑے قاتل نال پی وین دی ہاں ایہو نچان گری آئیے تیڑے قاتل آئے قاسم بس را دیتے جی میں نکل تیڑے ٹکڑے جا دفن ہوا تیڑی سوڑی کبر بنا
ਕਾਤਲਾ ਨਾਲ ਪਈ ਵੇਂਦੀ ਹਾਂ ਇਹੋ ਡੱਛਣ ਗਰੀਬ ਦਿੱਤੀ ਆਈਏ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਥਿਵਾਏ ਥੱਕ ਗਿਆ ਥੱਕ ਗਿਆ ਥੱਕ ਗਿਆ ਪਈ ਵੇਂਦੀ ਹਾਂ ਇਹੋ ਡੱਛਣ ਗਰੀਬ ਦਿੱਤੀ ਆਈਏ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਪਈ ਵੇਂਦੀ ਹਾਂ ਬਸ ਯਾਰ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਵਾਏ ਰਾਜ਼ੀ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਸ ਜਵਾਨੀ ਮਾਨ ਬਸ ਕਰਤਾ سرتاج دے اربان آواز اے بابا میں کو گل لا مڈا پے کر نسا تیرے ٹکڑے جا دفنا ما تیری سونی قبر بناوا تیرے قاتل نال پئی ویندی ہاں ایہو ڈچن گری ਥੱਕ ਗਈਆਂ ਬਸ ਬਸ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਸ ਰਾਜ਼ੀ